آج کا سوال. قوم عاد کو ہود علیہ السلام نے اللہ کے کون سے احسان یاد دلائے جس کا ذکر سورہ الاعراف آیت نمبر 65 سے 72 کے درمیان ہے؟ آپشنز ہیں: اے، اللہ نے تمہیں دوسروں کے مقابل قد اور کامد زیادہ دی. بی، اللہ نے تمہیں دین کی سمجھ دی. سی، اللہ نے تمہیں سب سے زیادہ اولاد دی. ڈی، اللہ نے تمہیں دو بہترین باغ دیے. جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں. انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا. تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں. اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا. اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.